बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नज़र के मुतल्लिक़ गुफ्तगू करनी है कि नज़र मन्नत क्या होती है और इसकी शरई हैसियत क्या है। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में क्या बयान किया गया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमाने ज़ीशान है, नज़र की कितनी अक़साम है और उसके क्या अहकामात हैं। तो कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में दो आयतें हैं जिनमें नज़र का ज़िक्र फरमाया गया है। एक है कि वमा अनफ़क़्तुम मिन नफ़क़तिन औ नज़रतुम मिन नज़रिन फ़इन्नल्लाह यअलमु, कि अगर तुम कुछ खर्च करोगे या तुम कोई नज़र मानोगे तो अल्लाह ताला उसको जानता है। दूसरे मकाम में फरमाया कि यूफ़ूना बिन नज़री, कि वो अल्लाह ताला के महबूब और ख़ास बंदे हैं कि जो अपनी नज़र को पूरा करते हैं। तो यहाँ से हमें ये मालूम हुआ कि नज़र जो है अगर कोई मान देता है, कोई मन्नत मान लेता है, फिर वो अपनी मन्नत को पूरा करेगा, फिर अल्लाह ताला उससे खुश होगा और उस मन्नत को पूरा करने के लिए जो वो सदका खैरात करेगा या माल खर्च करेगा, अल्लाह ताला उसको जानता है। यानी कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं उससे उसका अजर व सवाब भी अदा करूँगा। आक़ा दो जहान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान ज़ीशान बुखारी शरीफ में मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन्नत ना माना करो, कि मन्नत जो है ये ना माना करो, और फरमाया कि मन्नत मानने के साथ जो तकदीर है वो तब्दील नहीं होती, यानी कि आपकी किस्मत में जो लिखा है वो तब्दील नहीं होगा, इसलिए आप लोग मन्नत ना माने। और ऐसे ही आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मन्नत मानने के साथ और तो कुछ भी हासिल नहीं होता सिवाय इसके कि जो बख़ील आदमी है उसका जो माल है वो खर्च हो जाता है। तो अब कुछ लोगों ने ये इतराज़ किया कि अल्लाह ताला तो मन्नत पूरी करने वालों की तारीफ़ फरमा रहा है और आका अलैहिस्सलाम मन्नत मानने से रोक रहे हैं, तो अब इन दोनों चीज़ों में कुरान और हदीस में आपस में तज़ाद कैसे आ सकता है। कुछ लोगों ने कहा कि ये तज़ाद है, तो इसमें तज़ाद बिल्कुल नहीं है, इत्तिहाद है, इत्तिफाक है। वो ये है कि आका अलैहिस्सलाम ने मन्नत मानने से मना फरमाया है। अल्लाह ताला ने मन्नत मानने के बाद पूरी करने वाले की तारीफ़ की है। तो पहली बात तो ये है कि आपको मन्नत माननी ही नहीं चाहिए। अब अगर आपने मन्नत मान ली है तो फिर आप अपनी मन्नत को पूरा करें। उसके बाद फिर मन्नत की अक़साम आती हैं कि आपने जो मन्नत मानी है उसकी शरई हैसियत क्या है, वो आपको पूरा करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, या उसको आप तोड़ दें। तो इसके मुतल्लिक़ जब मैंने दावत इस्लामी का जो इस पर उन्होंने जो टॉपिक बयान किया है उस पर जब उनका नुक्ता नज़र पड़ा तो उन्होंने तो दो किस्में बयान फरमाई हैं। एक है शरई नज़र और दूसरी है उर्फ़ी नज़र। तो जो शरई नज़र है उन्होंने फरमाया कि वो नहीं माननी चाहिए, और जो उर्फ़ी नज़र है वो अगर कोई शरई नज़र नहीं माननी चाहिए, लेकिन अगर कोई मान लेगा तो फिर उसे वो पूरा करनी होगी। यानी कि अगर एक शख्स ने ये कहा कि मेरा अगर ये काम हो जाता है तो मैं इतने नवाफिल पढ़ूँगा, या मैं उम्रा करूँगा, या मैं इतना दुरूद पाक पढ़ूँगा, तो अब उसकी मन्नत उसने मान ली है, तो अब उसकी अगर पूरी हो जाती है तो फिर उसको वो पूरी करनी चाहिए। और जो दूसरी किस्म बयान की है वो ये है उर्फ़ी, कि वो ये है कि अगर आप मन्नत मान लेते हैं, उर्फ़ी आम है, तो उसमें यह है कि अगर आप उसको पूरा करते हैं तो फिर भी कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर आप उसको पूरा नहीं करते हैं तो फिर भी आप गुनाहगार नहीं होंगे। अब आते हैं कि इसके अलावा दीगर जो अक़साम नज़र की बयान की गई हैं। सबसे पहली जो नज़र की किस्म है वो है नज़र मुतलक, कि एक आदमी ने कोई भी मन्नत मान ली कि मेरा फ़लाँ काम हो जाए तो मैं फ़लाँ काम करूँगा। अब उसके बाद उसका जब काम उसको ये है कि अब ये जो नज़र है उसको वो पूरा तो करेगा, और जब उसको पूरा करना चाहिए उस पर ये वाजिब हो गई है, फ़र्ज़ हो गई है, लेकिन ये जो नज़र है इसको नापसंद किया गया है। कि इसलिए कि अगर उसने ये कहा कि अगर मेरा ये काम हो जाए तो मैं नवाफिल अदा करूँगा, या मैं कुरान पाक की तिलावत करूँगा, या मैं फ़लाँ चीज़ जो है वो सदका व खैरात करूँगा, तो अब चूँकि उसने ये शर्त रख ली है
اگر وہ منت نہ بھی مانتا تو وہ نماز پڑھ سکتا تھا، لیکن چونکہ اس نے یہ ایک سبب بنا لیا ہے کہ میں عبادت تب کروں گا جب میرا یہ کام ہو جائے گا، تو اس لیے فرمایا کہ اس کو ناپسند کیا گیا ہے۔ اب دوسری جو ہے وہ ہے نظر معلق، کہ اس نے اب اس کو تاکید کا کہ ایک کام کو ایک کام کے ساتھ جوڑ دیا ہے کہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں یہ کام کروں گا، اگر نہیں ہوا تو میں نہیں کروں گا۔ نظر مطلق یہ ہوتی ہے کہ اس نے کہا کہ میں یہ کام کروں گا۔ اب اس کے یہ ہوتا ہے کہ میں یہ کام اگر میرا فلاں کام ہو گیا تو میں یہ کام کروں گا۔ اب یہ ناپسند کیوں ہے؟ یہ ناپسند اس لیے ہے کیونکہ اس نے نیکی کو دنیاوی کام کے ساتھ جوڑ دیا ہے، تو اس لیے اس کو زیادہ ناپسند کیا گیا ہے کہ عبادت کرنے کے لیے اب اس کا جو کام ہے ہونا ضروری ہے، اس کے لیے اس کو جوڑ دیا ہے، اس لیے اس کو بھی ناپسند کیا گیا ہے۔ اب اگر یہ کوئی منت مان لیتا ہے نظر مطلق یا نظر معلق، تو ماننے کے بعد پھر اس کو پورا کرنا لازم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جو نظر ہے وہ یہ ہے کہ نظر معصیت ہے، کسی نے ایسی نظر مان لی کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنی تھی، یا اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے کا، کوئی گناہ کا کام کرنے کا، غلط کام کرنے کی منت مان لی، تو اس کے لیے یہ حکم ہے کہ آپ وہ اپنی منت کو پورا نہ کریں، کیونکہ آپ اس کو اپنی منت کو توڑے اور منت توڑنے کے بعد اپنی منت کا جو کفارہ ہے وہ قسم کا کفارہ ہے، کہ جیسے آپ اپنی قسم توڑ دیں تو قسم توڑنے کے بعد جو کفارہ ہوتا ہے وہی کفارہ ادا کر دے اور اپنی منت کو پورا نہ کرے۔ اب اس کے بعد ہے ایک منت جائز ہوتی ہے کہ وہ یہ منت مان سکتا ہے کہ اگر وہ شخص اس نے ویسے ہی ایک چیز ذہن میں رکھ لی کہ غیر شرعی کام نہیں ہے، غیر شرعی کام نہیں ہے، ناجائز کام نہیں ہے، حرام کام نہیں ہے، اور اس نے یہ کہا کہ میں یہ کام کروں گا۔ اب اس نے چونکہ منت مان دی ہے تو یہ جو منت ہے وہ جائز ہے۔ بعض دفعہ ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ کچھ لوگ ایسی منت مانتے ہیں کہ اگر میرا یہ کام ہو گیا، چونکہ منت ہوتی ہے خاص اللہ تعالیٰ کے لیے، منت خاص اللہ تعالیٰ کے لیے ہوتی ہے، جو نظر ہے یہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہوتی ہے، کسی غیر کے لیے ہم نظر یا منت نہیں مان سکتے۔ ہاں یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے یہ منت مانیں کہ اے اللہ پاک کہ اگر تو نے میرے یہ پریشانی مجھ سے نکال دی، میرا یہ کام ہو گیا، تو پھر میں تیرے گھر میں صفے لا کر رکھ دوں گا، مسجد میں الماری بنوا دوں گا، یا مسجد کی میں فلاں چیز لگا دوں گا، یا مدرسے میں یہ چیز ضرور دے دوں گا، یا فلاں جو دربار ہے یا درگاہ ہے وہاں پہ میں اتنا توام پیش کروں گا، اس کا خیرات کروں گا، یا وہاں پہ چادر چڑھاؤں گا۔ چونکہ یہ تمام کام جائز ہے، اس لیے ایسی جو منت ہے وہ مانگ سکتے ہیں، اور ایسی منت جب آپ کی پوری ہو جائے گی اس کے بعد اس کو آپ پورا بھی کر سکتے ہیں، اور یہ جو منت ہے یہ جائز ہے۔ ایسی منت اس کی بات آتی ہے کہ ایسی منت کہ جو چیز آپ کے پاس ہے ہی نہیں، آپ اس کی منت آپ نے مان لی، تو جو چیز آپ کے پاس ہے ہی نہیں، اگر آپ نے اس کی منت مان دی ہے تو آپ پر منت پورا کرنا لازم نہیں ہے۔ ایسے ہی اگر کوئی شخص یہ منت مان لیتا ہے کہ میں جو ہے فلاں کام، یعنی کہ فلاں شخص کے ساتھ لڑائی جھگڑے کی منت ہے کہ میں اس کے ساتھ نہیں بولوں گا، اس کے ساتھ بات چیت نہیں کروں گا، تو یہ جو منت ہے یہ اس کو توڑ دینی چاہیے۔ اگر وہ توڑتا ہے تو اس کا کفارہ بھی نہیں ہوگا، تو جب چاہے وہ اپنی منت کو ختم کر کے اس کے ساتھ اپنا جو تعلق ہے اس کو استوار کر سکتا ہے۔ ایسے ہی ہے کہ اگر کوئی یہ منت مان لیتا ہے کہ میں یہ سوٹ پہنوں گا یا میں یہ سوٹ نہیں پہنوں گا، یا یہ فلاں چیز ہے میں اس کو استعمال کروں گا یا میں نہیں کروں گا، تو یہ منت جو ہے اس کی جو کفارہ نہیں ہے، اس کی جو ہے کسی قسم کی کوئی گناہ نہیں ہے، جب چاہے وہ اپنی منت کو ختم کر سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک منت ہے شکرانے کی۔ شکرانے کی ایک منت یہ ہے، ایک شکرانہ ایک تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ کا کوئی کام ہو گیا یا آپ کی مشکل آسان ہوگی تو آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شکرانے کے نفل پڑھ دیے، تو یہ ایک قسم ہے۔ جو نظر ہے، جو منت ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا کوئی کام اچھا ہو گیا، اب آپ نے یہ عہد کر لیا کہ میں ساری زندگی جو ہے میں روزانہ 50 نفل پڑھتا رہوں گا، یا 1 سپارہ قرآن پاک پڑھتا رہوں گا، یا میں یہ نیک کام جو ہے وہ کرتا رہوں گا، تو یہ جو منت ہے یہ شکرانے کی منت ہے۔ لیکن عموماً ہمیں نظر سے، ہمیں منت سے بچنا چاہیے، لیکن اگر آپ منت کوئی مانتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ مانیں گے، اور اس کے بعد اگر آپ نے کوئی منت مان دی ہے پھر آپ کو اپنی جو منت ہے اس کو پورا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی تعریف فرماتا ہے کہ جو اپنی منت کو پورا کرتے ہیں۔